کے ساتھ شانہ بشانہ صدر متحدہ مجلس عمل کے ساتھ کھڑے ہو کر یہ اظہار یکجہتی کریں کہ انشاءاللہ جس جس کونے میں پاکستان کے ملین مارچ ہوگا بھرپور طریقے انشاءاللہ کریں گے اور باطل کی قوتوں کو یہ پیغام دیں گے کہ شمع رسالت کے پروانے اسی طرح اس مجاہدانہ کردار کے لیے ادا کریں گے جیسے ان کے بزرگ نے اسلاف نے اور اکابرین نے کیا تھا انشاءاللہ اور پاکستان کے لیے غیور مسلمانوں کے لیے یہ پیغام دیں گے باطل پاکستان کی سرزمین پر تمہارے نبی کا زائم نہیں دیں گے ہم تمہارا بھیانک چہرہ جانتے ہیں ہم نے تمہارے کالے چہرے کالے کرتوت دیکھے ہوئے ہیں اور ہم انشاءاللہ اس غلامان مصطفیٰ کے ساتھ مل کر تمہارا احتساب کریں گے وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین بہت شکریہ یہ پنڈال میں لاؤڈ نہیں چل رہے لوگ واپس جا رہے ہیں اس وجہ سے میں ساتھیوں کو کہتا ہوں کہ ان ساتھیوں کو ذرا آگے آگے جگہ دیں یہاں سے آگے آنے کی کوشش نہ کریں یہ ولی سنز والے پیچھے لاؤڈوں کو ٹھیک کریں اسکرینوں کو ٹھیک کریں نگاہ ختم ہو رہی ہے آج یہ مجمع ختم نہیں ہو رہا اس سے پہلے کہ مائک اپنے قائد کے حوالے کرو آپ کو گرمانے کے لیے اور ان کو شرمانے کے لیے مختصر دو منٹ کے لیے دعوت دے رہا ہوں حافظ منیر احمد خان کو کہ وہ مائک پر تشریف لائیں اور اپنا کلام پیش کریں جناب حافظ منیر احمد خان صاحب مسلمانوں پرچم کو فضا میں لہرا کر قائد محترم میں نے آپ سے پہلے بہت نظمیں پیش کی لیکن یہ نظم آپ کے سامنے پڑھوں گا قائد تیرا گستاخ شرم سار رہے گا رسوا ہے زمانہ ہے صدا خوار رہے گا جس جس کے ہاتھ میں پرچم نبوی ہے یہ پرچم لہرانے چاہیے اور موبائل کی لائٹیں بھی جلا دیں موبائل کی لائٹیں جلا کر موبائل کو اوپر اٹھائیں اور پرچم کو لہرائیں قائد تیرا گستاخ شرم سار رہے گا رسوا ہے زمانہ ہے صدا خوار رہے گا اسرائیلی مہرے کو پتہ لگنے لگا ہے بیکار تھا بیکار ہے بیکار رہے گا چومیں گے تیرے نام کو آنکھوں سے لگا کے باندھیں گے جبینوں پہ اسے لکھ کے سجا کے اور اپنے ان اشعار کی تزئیز بنا کے گنگائیں گے تیرے ہی تجھے دل میں بسا کے قائد میں تیرا نام ہمیشہ دشمنی یا گستاخ شرم سار رہے گا رسوا مار رہے گا تبدیل کرو تہذیب کا ڈاکو جو کنٹی میں کھڑا تھا تکبیر کون بچائے گا پاکستان تہذیب کا ڈاکو کنٹی میں کھڑا تھا اور کے وہ چڑھا تھا مخلوق خدا نے نہیں اور ساؤنڈ والے کر کے میں آخری شعر اپنے پارے نے پیش کروں گا کہ جو دین کا برا حال کرے گا عورت کی جو نام اس کو پامال کرے گا شرمائی جسے سن کے وہ افعال کرے گا کیا خاک میری قوم کو حال کرے گا ابلیس کے بندوں یہ پتلا ابلیس کا نمک خوار رہے گا ہاتھوں کو فضا میں لہرا کر قائد تیرا گستاخ شرم سار رہے گا
है बेकार था बेकार रहे बेकार रहेगा माशाल्लाह। दाता दे रहा हूं